अब जब आप जिस अंदाज में चलते हैं उसमें चल के दिखाएं, वो जिस तरह आप चलते हैं सीधा चलो, सीधा चल चल आ जाए आप ये जाओ ले ले अल्लाह का नाम ले ले, शायद हो सकता है आप ठीक हो जाएं। नहीं आप हो सकता है आप ठीक हो जाएंगे, आप बिस्मिल्लाह करें। आप नहीं आप सीधा चलें, आप जरा सीधा चलें, सीधा चलें, नहीं उस तरह नहीं करें, आप सीधा, हम आपकी मदद करते हैं, आप सीधा चलें। लिए कैसे बहन भाइयों का खर्चा करने के लिए और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए फिर मैंने ये रास्ता अपनाया। आइंदा से मैं ये काम नहीं करूँगा, नहीं करूँगा। चल सीधा इसने किया है, लेकिन मैं कब उतरूंगा तो फिर ऐसा ही होएगा, ऐसे ही होएगा। डॉक्टर साहब ये जो टांग खराब होता है वो सीधा हो जाता है? इतने जल्दी सीधा नहीं होता, सीधा नहीं होता मेरा भाई, खराब है ये, चेक कर। जरा जो है ना इसको सीधा करें, पाँव सीधा करें। कैसे मैं सीधा करूं? पाँव सीधा रखें। कैसे सीधा करें? आप जब मुझे मिले आपने मुझे कहा कि मैं माजूर हूँ। जी मैं माजूर ही हूँ। ठीक है जी भाई मेरा पैर खराब है, आप जो है ना इसको बगैर सीधा करो, पाँव सीधा, नहीं सीधा करो, पाँव सीधा करो, पाँव सीधा करो मेरा भाई, सीधा करो, चेक कर लें आप। चलो डॉक्टर के पास चलो। ये माशाल्लाह ये तो आप ठीक हो गए, दुआ करेंगे डॉक्टर साहब। खराब है मेरा पैर, ऐसे ही छोड़ेंगे फिर खराब है मेरा पैर। नहीं ये अभी कैसे, डॉक्टर साहब ने तो बिल्कुल आपका पाँव सीधा कर दिया है। खराब है मेरा पाँव। नहीं ये डॉक्टर साहब ने कैसे, मैं सीधा इसने किया है, लेकिन मैं कब उतरूंगा तो फिर ऐसा ही होएगा, ऐसे ही होएगा। डॉक्टर साहब ये जो टांग खराब होता है वो सीधा हो जाता है? इतने जल्दी सीधा नहीं होता। बहरहाल ये एप डिस्लोकेट था, ऐसे मोस्टली पेशेंट्स करते हैं कि अपने एप को डिस्लोकेट करके अपनी बॉडी की पूरी पोस्चर को चेंज करते हैं। अच्छा। और ये खुद चलते हैं। अच्छा ये जैसे हमारे पास आया तो इसका जो है डिस्लोकेट था, मैंने तकरीबन 5 से 10 सेकंड के अंदर इसको दोबारा ठीक कर दिया। अब ये चल सकेगा अगर हम इसको उठा लें? बिल्कुल ये चल सकेगा। बिस्मिल्लाह आप आ जाएं, थोड़ा सा आ जाएं, थोड़ा सीधा चलें, थोड़ा सीधा चलें, आप बिस्मिल्लाह आ जाएं, बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम ले ले, अल्लाह का नाम ले ले, शायद हो सकता है आप ठीक हो जाएं। आप हो सकता है आप ठीक हो जाएंगे, आप बिस्मिल्लाह करें। आप नहीं आप सीधा चलें, आप जरा सीधा चलें, नहीं उस तरह नहीं करें, आप सीधा, हम आपकी मदद करते हैं, आप सीधा चलें, आप सीधा चलें, आप सीधा चलें, नहीं आप जरा पाँव सीधा करें, पाँव सीधा करें, पास सीधा चले, आ जाए नहीं आ जाए, जरा तेज चले, मैं और आप तेज चलते हैं, आ जाए अभी भागेंगे, चलो भाग करके देखेंगे। नहीं सीधा करो, पाँव अपना सीधा करो, पाँव सीधा करो। अभी लोग तुम्हारे साथ मैं इधर लोग जमा करूँ, ड्रामा करूँ, वो नहीं अच्छा, पाँव सीधा करके चलो, बस मैं आपको छोड़ देता हूँ। आपकी डॉक्टर की चेकअप हमने करवा दी है, बजाय इसके कि मैं पुलिस को बुलाऊँ, कमिश्नर को बुलाऊँ, आपको हवाले कर दूँ, वो आपको मारे, आपको पीटे। मैं सिर्फ आपसे, आप सच बोले, मेरा आपके साथ कोई लेना देना नहीं। आपने मेरा कंधा इस्तेमाल किया, किसी को कहा कि उसने मुझे मारा, कमिश्नर ने मुझे मारा। अब लोग ये समझ रहे हैं कि कमिश्नर के साथ मेरा कोई ज़ाती मसला है। सच बोलते कहानी क्या है, कब से आप कोयटा? जी मैं तो कोयटा 3-4 महीने हो गए। 3-4 महीने हो गए। कहाँ से आए आप? जी कराची से। कराची किस इलाके से? नाजमाबाद। यहाँ कहाँ रहते हैं? यहाँ पश्तूनाबाद में। पश्तूनाबाद में। अभी जो आपने मुझे शनाख्ती कार्ड दिया, वो शनाख्ती कार्ड कहाँ गया? मुझे ज़रा शनाख्ती कार्ड दे दें। और आपके शनाख्ती कार्ड में एड्रेस किसने बदला जब आपने अलमदार रोड का एड्रेस? नहीं पहले हम इधर रहते थे, अभी नहीं इधर रहते। कहाँ पे? देखिए भाई, मैं आपके साथ फिर आपके घर जाऊंगा, पुलिस आएगी, आपकी फैमिली चेक करेंगे, आपको मजीद जो है मैं आपको फिर गुजारिश कर रहा हूँ, मैं सिर्फ मुझे ये नहीं है कि आपने नाटक किया, आप जाली जो है वो बने, वो कामरेड आ गया, वो उसका दिल जला हुआ है, वो तुम्हारी वजह से घर से नहीं निकल सकता है। साफ बात बोलो, तुमने बोला इसमें सामान आया था, मैंने इसको वो किया था। नहीं इसकी मेरी लड़ाई हुई थी। किस बात पे भाई? किसी बात पे? इससे कैसे लड़ाई? ये तो लड़ ही नहीं सकता है। ये किस तरह? नहीं इसके साथ मेरी लड़ाई हुई। किस बात पे? ये तो लड़ ही नहीं सकता। दिया ना, बोलते हैं आपको पहले सामान मिलेगा जब मैंने ये तो आपसे लड़ ही नहीं सकता है। बता, ये लड़ा नहीं है, हाथी नहीं पिया। तुमने बोला डीसी ने मुझे मारा है, कहाँ तुमको कमिश्नर ने मारा? मुझे नहीं मारा। तो फिर तुमने क्यों लोगों के सामने बोला कि मुझे मारा था? दरअसल मैं इसलिए मैंने बोला था, अगर उसको बोल दूंगा तो फिर ये कुछ मेरे लिए कर देंगे। अच्छा, वो आपके लिए कर देंगे जी। तो उसके बाद आप चले गए, आपने ये नहीं सोचा कि मेरी इज्जत का या इस शरीफ आदमी की इज्जत का क्या होगा? मुझे तो नहीं पता था ये इतना कुछ बन जाना। मैं आपको जानता था इससे पहले? जी नहीं। भाईजाद खरोटी साहब बिल्कुल गलत नहीं है, वो सही है, अपना राइट है। वो उसने क्या एक एहसास किया हम लोग का, हम डिसेबल पर्सनस के लिए आवाज़ उठाई, ठीक है। और दूसरा ये कि निकला, हाँ, दूसरा ये कि इस भाई ने जो है धांधली दिखाई अपनी और अपने आप को जो है माजूर साबित किया, ये बात गलत है। इस तरह को देख के तो और
آنے والی نسلیں بھی جو ہے اس طرح کرے گی, نیا ٹرک بن جائے گا, ٹرینڈ بن جائے گا یہ تو نیا. تمہاری ٹانگ صحیح ہے, تم نے کیوں یہ بولا, اس طرح کا کیوں کیا دراصل مسئلہ یہ تھا, میرے گھر کے حالات ہی کچھ ایسے تھے, اس لیے مجھے ایسا کرنا پڑا. نہیں تو بھیا آپ کے گھر کے, ہم تو یہ نہیں کہہ رہے ہیں, پھر معذور بن کے آپ نے کیوں بات کی؟ لیکن ہوں ہی میں, میرا پیر ہے خراب, میرا ہے پیر خراب, لیکن ڈاکٹر کے ساتھ ہم نے آپ کو ابھی ڈاکٹر سے ابھی آپ نے بولا نا ڈاکٹر سے ہے میرا پیر خراب, لیکن میں چل سکتا ہوں. میرا نام بایزید خان خروٹے ہے, باڈی ایکسپرٹس ڈاکٹر سیف اللہ خان, ڈاکٹر لانگو صاحب کا, ڈاکٹر عمر کا بہت بہت شکریہ. ہم اس ایک نوجوان کو پکڑ لائے ہیں جنہوں نے میرے چینل پہ کھڑے ہو کے ایک ناٹک کیا تھا. یہ سندھ کے ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے یہ ڈنگا اٹھا کر کے اور یہ بوٹ پہن کر کے اور یہ ڈنڈا لے کر کے, اس نے فرمایا تھا کہ جی وہ کمشنر نے اس کو تپڑ مارے تھے. وہ شریف آدمی میرے خیال میں کوئی بات کر رہا تھا, جو دوسرا نوجوان تھا کوئٹہ کا جو حقیقی معذور ہے وہ کر رہا تھا, تو اس نے بجائے وہ بات کرتا تھا یہ آدمی اس کے لیے یہ بول پڑا. اس نے کہا کہ جی کمشنر نے مجھے تپڑ مارے ہیں. بعد میں مجھے پتا چلا کہ یہ معذور نہیں ہے. اب ذرا اس کے ساتھ چل قدمی کرتے ہیں, چلے آ جائیں بھیا. تو کب سے خیال آیا آپ کو یہ کام کرنے کا؟ جی میں 1 سال 3 سال سے. 1 سال سے کس نے سکھایا یہ ٹریننگ؟ صحیح چلے بھائی, آپ میرا صحیح پیر چلے ہے اسی طرح خراب. بھائی, آپ صحیح چلے نا. اب آپ سیدھا, آپ کا پاؤں ادھر کر رہے ہیں نا, آپ ادھر کر رہے ہیں نا, سیدھا چلے. اچھا ادھر سے آ جائیں, ادھر سے آ جائیں. ڈاکٹر صاحب کیسے آیا میری ٹانگ ہے بچپن سے خراب, لیکن نہیں خراب تو ہے. ہاں یہ جو ہے یہ ٹریننگ آپ نے کس سے لی؟ نہیں, میرا پیر ہے اسی طرح نہیں خراب. پیر تو ہے نا, تو آپ سیدھا کر کے چلیں, سیدھا کر. جی اچھا ابھی سیدھا چلیں, ابھی سیدھا چلیں. ابھی لکڑی بھی دے دی, لکڑی, ہاں لکڑی کے ساتھ ایک دفعہ اس طرح چلیں, اسی انداز میں چلیں, وہ جو آپ نے ہمارے ساتھ پراٹ کیا تھا. جی. اچھا آپ نے مجھے کہا کہ آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور آپ کو ظلم و بربریت اور آپ کو تباہ و برباد کیا اس معاشرے نے, وہ کیا تھا؟ وہ تھا دراصل میرا والد صاحب کام کرتا تھا کراچی میں, ادھر کراچی میں 2000 کب میں پیدا ہوا تھا, ادھر کراچی میں حالات خراب تھے, میرے والد صاحب کو مارا گیا. اچھا. اس کے بعد پھر ہمارے ساتھ کوئی انصاف نہیں ہوا نہیں. اچھا. اس کے بعد پھر ہمارے گھر کے حالات خراب تھے, پھر میں کیسے بڑا گیا, تو اس سے پھر میں نے یہ اپنے بہن بھائیوں کا لیے کسی بہن بھائیوں کا خرچہ کرنے کے لیے اور کوئی راستہ نہیں تھا, اس لیے پھر میں نے یہ راستہ اپنایا. یہ راستہ اپنایا. جی. آپ اس نوجوان سے معافی مانگے, ادھر آ جائیں. جی. اس نوجوان سے معافی مانگے. جی میں معافی چاہتا ہوں اگر میں نے آپ کا کوئی دل دکھایا ہو تو. اگر نہیں, اگر سے کیا مطلب, اگر میں نے دکھایا ہے تو مجھے معاف کر دیں, لیکن میں مجھے حمزہ شفقت سے آپ معافی مانگے. حمزہ شوکت جی مجھے معاف کریں. حمزہ شفقت کمشنر کے خلاف جو آپ نے کہا تھپڑ مارا ہے, ان سے معافی مانگے. جی میں معافی چاہتا ہوں, میں نے آپ کو لیے بولا آپ نے تھپڑ مجھے نہیں مارے تھے. میرے دیکھنے والوں سے آپ معافی مانگے کہ آپ کو آئندہ یہ نہیں کریں گے جو آپ نے ان کے ساتھ فراڈ جی کیا. میں نے آئندہ سے میں یہ کام نہیں کروں گا. نہیں کریں گے. نہیں کروں گا. چلو بہت شکریہ بیٹا, آپ کی اصلاح کے لیے دیکھیں, آپ معذور کا روپ دار کر کے اس شہر میں پھر رہے. جی جی. یہ لوگ جو نا یہ خدا آپ کو معذور نہ بنائے, جن کے گھر میں معذور ہے, یہ معذور ہے, ان کو پتہ ہے کہ کیا کہانی ہے, زندگی کیسے چلتی ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کے آئندہ سے یہ نہ کرے. ٹھیک ہے جی. چلو اب رب راکا اللہ آپ کا آپ ویڈیو انٹرنیٹ پہ ڈال دیں. انٹرنیٹ پہ ہم اس کہاں ڈال دیں, جیب میں ڈال دوں میں اس کو؟ انٹرنیٹ پہ ڈال دیں گے ایسے تو میری بدنامی ہو جائے گی. تو آپ کی جو آپ نے اس کی بدنامی کرائی, اس کا کون جو میری بدنامی کرائی؟ چاہتا ہوں آپ سے, لیکن یہ ویڈیو انٹرنیٹ پہ مت ڈالیں, میرے لیے بہت زیادہ بدنامی کا. نہیں کیا بدنامی ہوگی, اس کی نظر اس کی زندگی نہیں تھی, بدنامی ہو جائے گی, اس کی زندگی نہیں تھی, اس کی یہ مشہور نہیں میں کرنا چاہتا. آپ فالوور زیادہ ہوئے گا, کی ویڈیو ایک دم وائرل ہو جاتی ہے, میری ویڈیو ایک دم وائرل ہو جاتی. جی جی. تو حمزہ شفقت کے گھر نہیں تھے, بچے نہیں تھے, ان کے بچے نہیں تھے, لیکن مطلب آپ, میں اس پہ تنقید کرتا ہوں, میں تو شہر کے لیے کرتا ہوں, آپ نے ان کی دل آزاری کیوں کی؟ آپ کا اس نے کیا بگاڑا تھا؟ میرے تو اس کے شہر, میرے تو اس نے شہر, اس کے سیکورٹی گارڈ نے مجھے مارا تھا تھپڑ. تو سیکورٹی گارڈ کا آپ نام لیتے, آپ نے ان کا کیوں؟ میں نے اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے, پھر میں نے اس کا نام لے لیا, غلطی اس کے سیکورٹی گارڈ کی تھی. نہیں تو آپ کو تپڑ مارے, آپ کو میرا یہ اس نے تپڑ مارے, یہ میرا بھائی ہے, آپ مجھے پھر گالی دیں گے کہ میں نہیں, اس نے مجھے اندر نہیں جانے دیا تھا, اس لیے مجھے مارا تھا, پھر میں نے حمزہ شوکت کا اسی دن نام لے لیا. دراصل یہ کہانی 25 سال پہلے سے شروع ہوئی تھی. کیسے؟ کب میں پیدا ہوا تھا میرے والد صاحب چتے کے فوت ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, پھر میری ماں نے بڑی مشکل سے مجھے بڑا کیا,
اس کے بعد میری والدہ بیمار ہوگی، پھر مجھے یہ کام کرنا پڑا، اٹھانا پڑا کہ چل میں کیونکہ گھر میں کوئی اور تھا نہیں، نہ مجھے کام مل رہا تھا، پھر میں نے یہ راستہ اپنایا کیونکہ میں بچپن سے میری ٹانگ ہے معذور، پھر میں نے یہ آپ راستہ کہہ رہے ہیں کہ اپنایا۔ میں نے یہ راستہ اپنایا، آپ کہتے 25 سال پہلے کی کہانی تھی۔ 25 سال پہلے سے شروع ہوئی تھی، تب میں پیدا ہوا تھا، میرا والد صاحب فوت ہو گیا تھا، پھر اس کے بعد کا میں 10 سال کا ہوا، پھر میں 10 سال کا تھا، میں نے یہ کام سٹارٹ کیا۔ اب آپ کے پاس جو ہے نا، آپ 10 سال کا، آپ نے 10 سال سے اب تک کر رہے ہیں؟ جی اب تک کر رہا ہوں۔ اب تک کر رہے ہیں۔ اب کتنے سال کے ہیں ماشاءاللہ سے؟ ابھی 12 بجے کے بعد 25 سال کا ہو جاؤں گا۔ 25 سال 12 بجے کے بعد۔ اب آپ کے لیے اچھائی یہ ہے، اس نے آج جو ہے آپ کی سالگرہ، اس سے پہلے کہ آپ آج کی رات جیل میں گزارے، آپ جلدی بھاگے، اس نے بلال اور کمشنر کو بلا لیا، آپ جتنی جلدی بھاگ سکتے ہیں بھاگیں، چلے بھاگو۔